پشاور ہائی کورٹ میں قبرستان بچاؤ تحریک کیس کی سماعت کے موقع پر قبرستان تحریک میں شامل شہریوں نے ہائی کورٹ کے سامنے مظاہرہ کیا۔ مظاہرے میں شامل افراد نے بینرز اٹھا رکھے تھے اور ان کا کہنا تھا کہ ڈی سی او صرف کاغذی آپریشن کر رہے ہیں۔ کورٹ جو ہے نا یہی انتظامیہ کو ہدایت کرتا ہے کہ آپریشن کرو نہیں کرتا ہے، ابھی تک کچھ بھی نہیں کیا۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم یہ قبرستان جو ہے اس سے جو قبضہ کیے وہ ان سب کو ہٹا دیا جائے۔ ابھی تک جو کاروائی ہو رہی ہے ڈی سی او صاحب کر رہے وہ صرف اور صرف کاغذی کاروائی ہے، اس لیے کہ کچی دیواریں گرائی جا رہی ہیں اور اس کو دوبارہ پکی کروا رہے ہیں۔ ہائی کورٹ کے سامنے احتجاج کی اطلاع ملتی ہی ڈی سی او پشاور عدالت عالیہ پہنچ گئے۔ انہوں نے مظاہرین سے مذاکرات کیے اور انہیں یقین دہانی کرائی کہ ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن آفس میں سل قائم کیا جائے گا۔ ان کے مطابق 502 کنال زمین ناجائز قبضین سے واگزار کرائی گئی ہے۔ 502 کنال زمین اب تک ریٹریو کرائی جا چکی ہے، ٹھیک ہے، اور ایک گراؤنڈ پہ ہے۔ آپ آ سکتے ہیں، ہم آپ کو دکھا سکتے ہیں، وہ جگہ دکھا سکتے ہیں، وہ بلڈنگیں دکھا سکتے ہیں جو ہم نے مسمار کی، بشمول ہمارے اپنے ایک پرائمری اسکول کے۔ پشاور کے شہریوں نے شہر کے مختلف علاقوں میں واقع قبرستانوں میں باثر افراد کے ناجائز قبضے کے خلاف ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کر رکھی ہے۔ کیمرہ مین اسد علی قمر کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔